जिस मुल्क में इंसाफ बाकी चीज़ों से ऊपर होता है, वही मुल्क दुनिया में बाकी मुल्कों से ऊपर होता है। अगर दुनिया में सर उठा के जीना चाहते हो, तो अपने मुल्क में इंसाफ का निज़ाम बेहतर से बेहतरीन करो। यही एक चीज़ है कि जिससे हमारी और हमारे मुल्क की पहचान होती है, हमारे मज़हब की पहचान होती है। NRO 2 की तकमील बहुत तेजी से जारी है और कितने केसेस और कौन-कौन से नए केसेस वापस लिए गए हैं। फजल रहमान साहब भी सूद के बारे में कुछ बोले हैं। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने किया एक बड़ा ऐलान, पेट्रोल का रिलीफ भी अवाम को न मिल सका। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ऑपरेशन तज्जिया विद शारिक मकबूल। आप देख रहे हैं हमारा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। आज 1 दिसंबर 2022 है, जुमेरात का दिन है और ये 2022 का आखिरी महीना चल रहा है, यानी 2022 भी अब तकरीबन ख़त्म होने को है। जनाब, NRO 2 की तकमील इस वक्त बहुत तेज़ी से जारी है। आइए ज़रा एक नज़र डालते हैं कि कल के दिन में कितने और कौन-कौन से नए केसेस ख़त्म किए जा चुके हैं या वापस लिए जा चुके हैं। पीपल्स पार्टी की सेनेटर रुबीना खालिद के खिलाफ करप्शन रेफरेंस वापस कर दिया गया है। साबिक वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सरदार महताब अब्बास के खिलाफ करप्शन रेफरेंस वापस हो गया। सेनेटर यूसुफ रजा गीलानी के खिलाफ USA फंड करप्शन रेफरेंस भी वापस हो गया जनाब। सेनेटर सलीम मांडवीवाला, एजाज हारून के खिलाफ भी करप्शन रेफरेंसेस वापस हो चुके हैं। इस्लामाबाद नेब के 50 करप्शन रेफरेंसेस एहतसाब अदालतों ने वापस कर दिए हैं। नेब कानून में तब्दीली बड़े बड़े मुल्ज़िमान के नेब मुकदमात ख़त्म होने को है। ज़बरदस्त। इस्लामाबाद राजा परवेज अशरफ के खिलाफ रेंटल पावर के 6 करप्शन रेफरेंसेस भी वापस हो गए हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज के खिलाफ रमज़ान शुगर मिल्स रेफरेंसेस भी वापस हो गए हैं। तो तकरीबन 50 केसेस कल के दिन वापस हो गए, यानी NRO 2 तकरीबन अपनी तकमील के करीब करीब है। इस पे जावेद चौधरी साहब फरमाते हैं कि वैसे अगर इमरान खान सियासत में ना आते तो भोली अवाम आज भी नवाज शरीफ और जरदारी को एक दूसरे का जानी दुश्मन और फजल रहमान को आलम दीन समझ रही होती। अपनी दूसरी ट्वीट में फरमाते हैं कि 35 साल मुल्क में सियासत करने के बाद नवाज शरीफ लंदन में, 41 साल मुल्क में फौजी मराहत लेने और फिर 10 साल हुकूमत करने वाले मुशर्रफ दुबई में हैं, और अब 42 साल फौज में मुलाजमत के बाद जनरल बाजवा भी बेल्जियम रवाना हो गए। क्या ये मुल्क सिर्फ बिजनेस सेंटर है? यहाँ लोग सिर्फ कमाने आते हैं हुकूमत में या बड़े ओहदे लेकर कमा के, और उसके बाद ये लोग बाहर शिफ्ट हो जाते हैं? एक सवाल जो इस वक्त तकरीबन तमाम सहाफ़ी और दानिश्वर कर रहे हैं कि ये मुल्क उन जनरलों के लिए भी महफूज नहीं है जो कि इस मुल्क की हिफाजत करते थे। यानी कि देखा जाए तकरीबन तमाम जनरल या बड़े बड़े जजेस रिटायर होने के बाद बाहर क्यों शिफ्ट हो जाते हैं, जबकि वो काम या कमाना सारा इसी मुल्क से है, लेकिन रिटायर होने के बाद हमें सुकून की ज़िंदगी चाहिए, यानी बाहर रहना है। आप अपनी फैसलों से या अपनी उस पावर को इस्तेमाल करते हुए इस मुल्क में सुकून नहीं ला सकते। और यही सवाल नून लीग से भी है कि इतना अरसा हुकूमत करने के बाद क्या आप अपने लिए, यानी हमारे लिए तो छोड़ ही दें, आप अपने लिए एक छोटा सा हॉस्पिटल नहीं बनवा सके कि जहां आप अपना इलाज करवा सके? यानी एक ट्वीट के मुताबिक इस वक्त अगर हम देखते हैं कि उस ट्वीट में कहा गया है कि लोग ऑस्ट्रेलिया और बेल्जियम में अपने जजीरे बना रहे हैं, जबकि इमरान खान इस मुल्क में तीसरा शौकत खानम हॉस्पिटल कराची में बना रहे हैं। क्या इन सारी बातों के बावजूद भी हम अभी तक इन्हीं के हाथों बेवकूफ़ बनते रहेंगे, और क्या इन्हीं की बातों को आज तक हम सच मानते रहेंगे? तो यहाँ पे हिना भट्ट साहिबा भी आती हैं और शायद अभी तक नींद में हैं, उनके बयान से ऐसा लग रहा है। PTI का खेल तमाम हुआ।
نہ یہ دوبارہ اقتدار میں آئے گی اور نہ کبھی عمران خان دوبارہ وزیر اعظم بنیں گے. ہنا پرویز بٹ صاحبہ. فضل الرحمان صاحب سود کے خلاف کچھ بولے ہیں. حالانکہ فضل الرحمان ہر حکومت کا حصہ رہے مگر آج تک سود کے خلاف کوئی بھی عملی تحریک چلانے اور عمل کروانے میں ناکام رہے، بلکہ کی ہی نہیں ہے، بلکہ خود اسے سودی نظام کا حصہ بنے رہے ہیں. اور آج جب وہ حکومت میں نہیں ہیں تو وہ سود کے خلاف ایک مہم میں ہے اور کراچی میں ایک کانفرنس میں ایک تقریر کی ہے انہوں نے. تمام بزنس جو طبقہ ہے وہ بھی ہمارا ساتھ دے تاکہ ان کی بھی شرکت کاؤنٹ ہو اس سود کے سسٹم کے خلاف. ہے نا کمال؟ ساری عمر حکومت میں رہنے کے باوجود بھی سود کے لیے کچھ کر نہیں سکا یہ بندہ. آپ اس وقت یہ دیکھیں میرے پیچھے جو ایک رکشا کے اوپر لکھا ہوا ہے، یہ فضل الرحمان گروپ یعنی JUI کا ایک کارکن تھا. اب کہتا ہے کہ اعلان لا تعلقی اسلام کے نام پر غلیظ سیاستوں اور حصول اقتدار کی خاطر ہمیشہ غیبت، الزامات، بہتان اور جھوٹ کے بعد کفر کے فتوے اور ملک میں فساد کر کے علماء کی توہین کرنے پر ہم فضل الرحمان سے لا تعلقی کا اظہار کرتے ہیں. اس پہ کنول شوزیب ایکس MNA ہیں، وہ فرماتی ہے غلاظت سے تعلق تو صرف غلاظت کا ہی ہو سکتا ہے. اس کی فرسٹریشن اتنی بڑھ گئی ہے کہ اب اپنی اندرونی غلاظت کی الٹیاں شروع کر دی ہیں. تمہاری والدہ اور گھر کی خواتین سے ہمدردی ہو رہی ہے کہ تم جیسی نجاست سے تعلق ہے. دوسری طرف وہ بیٹا ہے کہ ماں کے نام کو 4 چاند لگا دیے ہیں. میں نے ایک ولاگ اپنا جو تقریباً 2 ولاگ پہلے ایک ولاگ کیا تھا فضل الرحمان کے اس بیان کے اوپر جو انہوں نے ایک تقریر کی تھی، اور اس تقریر میں کتنی غلیظ زبان یوز کی تھی اس نے پاکستانی قوم کی عورتوں کے بارے میں. تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. چیف آف آرمی اسٹاف یعنی جنرل سید عاصم منیر صاحب نے ایک بڑا اعلان کیا ہے کہ تقریب کمان تبدیلی اب سے نہیں ہوگی. یہ روایت شروع کی تھی پرویز مشرف صاحب نے جب وہ سبکدوش ہو رہے تھے اپنے عہدے سے اور اپنی کمان دے رہے تھے اشفاق پرویز کیانی صاحب کو، تو انہوں نے اس قسم کی ایک تقریب کی افتتاح ڈالی تھی اور پھر یہ ایک روایت سی بنتی گئی. لیکن اس وقت سید عاصم منیر صاحب کے آنے کے بعد انہوں نے اعلان کیا ہے کہ آگے سے اس قسم کی کوئی بھی تقریب نہیں ہوا کرے گی جو کہ کمان تبدیلی کی تقریب کہلاتی ہے، کہ ایک چیف جو ہے وہ سبکدوش ہو رہا ہے اور دوسرا چیف آ رہا ہے. اس تقریب سے آئندہ اجتناب کیا جائے گا. جناب کچھ بات کریں گے پیٹرول پرائسز کے حوالے سے، کیونکہ اوورآل اگر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ حکومت عوام کو کسی بھی قسم کا چھوٹے سے چھوٹا ریلیف بھی دینے میں ناکام ہے، یا شاید ان کی چاہت ہی نہیں ہے کہ عوام کو ریلیف دیا جائے. عالمی سطح پر پیٹرول کی قیمت $80 سے نیچے آ گئی ہے، لیکن چور امپورٹڈ حکومت قیمتوں میں کمی نہ کر کے عوام کی جیب پر ڈاکہ مار رہی ہے. پیٹرول کی قیمت کم از کم 30 روپے فی لیٹر کم ہونی چاہیے. عمران خان کے دور حکومت میں قیمتوں میں کمی عوام کو فوری ریلیف فراہم کیا جاتا تھا. فرخ حبیب صاحب فرماتے ہیں یہ. ملیحہ ہاشمی صاحب کہتی ہے کہ پوری دنیا میں پیٹرول سستا ہو گیا ہے. عالمی سطح پر پیٹرول کی قیمت آج بہت کم ہو چکی ہے، لیکن PDM حکومت بہت مہنگا پیٹرول دے رہی ہے. عمران خان آج کی نسبت 40% مہنگا پیٹرول خرید کر کے عوام کو صرف 150 روپے پر لیٹر دے رہا تھا، جبکہ PDM حکومت عوام کا ریلیف کھا گئی. میڈیا چپ ہے، میڈیا سوتا رہے گا کیونکہ میڈیا کو جاگنے پہ پابندی ہے. اس وقت آپ ایک بات دیکھیں کہ اس وقت جس وقت 130 روپے بیرل کروڈ آئل تھا انٹرنیشنل مارکیٹ میں، اس وقت عمران خان صاحب 150 روپے پر لیٹر پیٹرول دے رہے تھے، اور جس پر یہی PDM حکومت جو اس وقت اپوزیشن میں تھی اور کتنا شور کر رہی تھی. اس وقت وہی کروڈ آئل $80 پر بیرل ہے انٹرنیشنل مارکیٹ میں، اور یہ حکومت دے رہی ہے ہمیں 230 روپے کا لیٹر. اور اس وقت نہ میڈیا بولے گا نہ کوئی اور بولے گا.
لیکن ہم بولیں گے کیونکہ ہم ہیں سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ، اور ہم سوشل میڈیا پہ صحافت کر کے عوام کو سارا سچ بتائیں گے۔ یہ مین اسٹریم میڈیا بھلے چاہے کتنا بھی چپ رہے اور یہ ایک مجرمانہ غفلت میں رہے، لیکن ہم بولنا نہیں چھوڑیں گے۔ جاتے جاتے ایک دہائی کو شامل کرنا چاہوں گا جو کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کی ہے کہ بے نظیر بھٹو کے خلاف اصلی سازش ہوتی تھی اور بار بار حکومت ختم کر دی جاتی تھی، فتوے باندھے جاتے تھے کہ عورت وزیر اعظم نہیں بن سکتی۔ 100% سچ کہا، اور بالکل یہ ایک حقیقت بات ہے کہ یہ ایسے ہی تھا۔ لیکن یہ کر کون رہا تھا؟ وہ تو اس وقت آپ کے ساتھ ہے۔ عمران ریاض خان صاحب فرماتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے مہروں کے طور پر فتویٰ فضل الرحمان دیا کرتے تھے ہمیشہ، اور سازشیں نواز شریف کرتے تھے۔ وہ دونوں تو اب آپ کے محسن اور آپ کے بڑے ہیں، تو پھر کرنا کیا ہے؟ کس کے خلاف ایکشن لینا ہے؟ بلاول صاحب یہ بات بھی کرتے جاتے نا آپ نے یہ تو بول دیا، یہ بالکل حقیقت بات ہے، لیکن ان دونوں کے ساتھ تو آپ بنائے بیٹھے ہوئے ہیں، تو پھر آپ کس کے خلاف یہ بیان دے رہے ہیں؟ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کچھ نئی خبروں اور معتبر تجزیوں کے ساتھ۔ کیا دیکھنا، کیا سننا چاہتے ہیں ہمیں اپنے کمنٹس میں ضرور بتائیے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اپنی فیملی اور فرینڈز کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔